एक सर्द और खामोश रात थी। घने जंगल के एक पुराने मकान में मोमबत्तियां रोशन थीं। दिसंबर की ठंडी रात में दीवार की घड़ी 11 बजा रही थी। उस घर का छोटा सा सदर दरवाजा सुनहरी लकड़ी का था और घर के चारों तरफ गहरे सुर्ख रंग की ईंटों से बनाई गई 4 दीवारी थी। सदर दरवाजे के साथ तांबे की बनी हुई एक नेम प्लेट नस्ब थी, जिस पर दर्ज था मिस्टर एंथनी 1930। वो पुराना मकान जंगल के तकरीबन बीचों बीच था। नजदीक ही एक टूटी फूटी सड़क थी जो 2 बड़े शहरों को आपस में मिलाती थी। सड़क इस वक्त बिल्कुल सुनसान पड़ी थी, सिवाय एक कार के जो सड़क के किनारे खड़ी हुई थी। हर तरफ खामोशी का राज था। परिंदे भी खामोशी से दरख्तों की शाखों में छुपे बैठे थे। हर तरफ हौलनाकी छाई हुई थी। घर के हाल कमरे में 5 लोग मौजूद थे। रिचर्ड, इसकी बीवी लारा, उनकी बेटी टीना और बूढ़ा जोसेफ। शायद कुछ छूट रहा है। आप बिल्कुल ठीक समझे, 5वां शख्स गायब है, पर मैं उसकी वजाहत नहीं करूंगी। कहानी सुनने के बाद आप शायद उसे ढूंढ निकालें। रिचर्ड पेशे के लिहाज से एक राइटर था। उसकी बीवी लारा सोशल वर्कर के तौर पर काम करती थी। टीना 11वीं क्लास में पढ़ रही थी। वो एक लड़के की मोहब्बत में मुब्तला थी जो उनके मोहल्ले में एक किराए के मकान में तन्हा रहता था। बूढ़ा जोसेफ 81 बरस का हो रहा था, पर वो किसी तौर एक बूढ़े की तरह ना लगता था, बल्कि वो बहुत सेहतमंद शख्सियत का मालिक था। बुढ़ापे ने उस पर बहुत कम असर छोड़ा था। आतिशदान में आग रोशन थी, इसीलिए कमरे में काफी गर्मी हो गई थी, जबकि बाहर दर्जा हरारत लगभग 0 था। क्या तुम्हें यकीन है कि हम यहाँ बिल्कुल महफूज हैं? लारा ने शोहर से पूछा, क्योंकि वो बहुत डरी हुई थी। रिचर्ड ने कमरे की खिड़की से बाहर झांका और बोला, हाँ, मुझे पूरा यकीन है हम यहाँ महफूज हैं, मगर। लारा ने चौंक कर अपने शोहर की जानिब देखा और बोली, मगर? सूरत हाल को समझने की कोशिश करो लारा। हम यकीनन यहाँ महफूज हैं, मगर हम इस काबिल नहीं हैं कि यहाँ ज्यादा दिनों तक ठहर सकें। वो शख्स बहुत सफाक है। अगर हमने ये मकान छोड़ा तो वो यकीनन हमें जान से मार डालेगा। बेटा, अगर हम हमारे घर पर रुकते तो वो शख्स बेशक तुमसे खजाने के बारे में मालूम कर चुका होता और अब तक शायद हम मारे जा चुके होते। मैं इस पुराने मकान का पता जानता था, इसीलिए मैं तुम्हें यहाँ ले आया। अब हम तब तक महफूज हैं जब तक कि वो इस मकान को ढूंढ नहीं निकालता, बूढ़े ने कहा। टीना कमरे के एक कोने में बैठी हुई थी। वो इस वक्त अपने प्यारे लेग्जेंडर के बारे में सोच रही थी। वो उससे मिलने के लिए बहुत उदास थी। उसने अचानक बूढ़े जोसेफ से पूछा, लेकिन दादा अब्बू, रूहों और आसेब के मुतालिक जो कहानियां इस घर में मशहूर हैं, क्या वो सच हैं? तीनों ने टीना को चौंक कर देखा। वो तीनों कुछ खौफजदा से हो गए थे। अब बताएं दादा अब्बू, क्या हम यहाँ वाकई महफूज हैं? वो ये कहते हुए उठी और आतिशदान के करीब जाकर बैठ गई। लारा और रिचर्ड ने एक दूसरे की तरफ देखा। उनके चेहरे बिल्कुल सफेद थे, जैसे उनके जिस्म से खून का आखिरी कतरा भी निचोड़ लिया गया हो। बूढ़ा जोसेफ बहुत परेशान था। वो जानता था कि ये घर आसेब ज़दा था और ये एक सच्चाई थी, मगर वो इन्हें मजीद खौफजदा नहीं करना चाहता था। इसीलिए उसने टीना के सवाल का कोई जवाब न दिया। घबराओ मत टीना, ये भूत प्रेत कुछ नहीं होता। ये सब तखय्युल की पैदावार है। इन बातों में कोई सच्चाई नहीं। लारा ने ये कहकर अपनी दानिस्त में टीना को पुरसकून करने की कोशिश की, लेकिन टीना ने सर को नफी में हिलाया और कहा, नहीं मामा, आप झूठ बोल रही हैं। भूत सचमुच होते हैं। बूढ़े जोसेफ ने अपनी ऐनक उतारकर उसे अपनी शर्ट के किनारे से पोंछा और दोबारा पहनते हुए बोला, बेटे रिचर्ड, तुम्हारी एक छोटी सी गलती हमारे लिए एक बड़ी मुसीबत बन चुकी है। तुम्हें अखबार के लिए खजाने के मुतालिक वो आर्टिकल नहीं लिखना चाहिए था। मेरा मशवरा तो ये है कि तुम खजाने के मुतालिक रूबी को सब कुछ बता दो। वैसे भी हम उसका मुकाबला नहीं कर सकते। आपने ठीक कहा पापा, पर मुझे खजाने की जगह का कुछ अंदाजा हो तो बताऊं ना उसे। ऐ मेरे खुदा, काश मैं अखबार में वो आर्टिकल ना लिखता तो आज हम महफूज होते। रिचर्ड ने आतिशदान में मजीद लकड़ियां डालते हुए कहा, मुझे बहुत भूख लग रही है और शायद आप सबको भी। टीना ने कहा, हाँ, मैं भी अब भूख महसूस करने लगी हूँ। लारा ने अपनी जराबें उतारते हुए कहा। वो इस मकान में सुबह से ठहरे हुए थे। वो अपने साथ खाने पीने की कुछ अशिया लाए थे, लेकिन सारी खुराक शाम होने से कुछ पहले ही खत्म हो चुकी थी। ये एक बुरी सूरत हाल थी। वो लुटेरे के डर की वजह से घर भी नहीं छोड़ सकते थे। रिचर्ड ने फैसला किया कि वो नजदीकी शहर जाएगा और वहीं से खाने पीने की कुछ अशिया लाएगा। वो जानता था कि खुराक के बगैर वो ज्यादा अरसा
عرصہ زندہ نہیں رہ سکیں گے. میں خوراک کا بندوبست کرنے جا رہا ہوں. کوئی بھی میرے واپس آنے تک اس گھر سے باہر نہیں جائے گا. یہ میرا حکم ہے. اور پاپا میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ بھی باہر نہیں جائیں گے جب تک کہ میں واپس نہیں آ جاتا. اب میں جا رہا ہوں. یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر نکل گیا. روبی ایک بہت بڑا لٹیرا تھا. وہ بڑے بڑے بینکوں، کاروباری اداروں اور بازار کو لوٹ چکا تھا. روبری اس کی زندگی کا مقصد تھا. جب اس نے اخبار میں رچرڈ کا لکھا آرٹیکل پڑھا جو مصر میں مدفون ایک خزانے کے بارے میں تھا تو اس کی باتیں کھل گئیں. اس نے رچرڈ کے بارے میں کھوج بین شروع کی اور جلد ہی اس کے اور اس کی فیملی کے متعلق مکمل طور پر جان گیا. اس نے رچرڈ کا فون نمبر حاصل کر کے اس سے مصر میں مدفون خزانے کی جگہ کے بارے میں پوچھا. رچرڈ خزانے کی جگہ کے متعلق کچھ نہیں جانتا تھا، اسی لیے کچھ بتانے سے قاصر تھا. روبی نے اسے پولیس کو فون کرنے کے لیے سختی سے منع کر دیا اور 24 گھنٹے دیے کہ وہ خزانے کا پتہ بتا دے ورنہ اسے اور اس کے خاندان کو مار ڈالے گا. 18 گھنٹے بیت چکے تھے. اب ان کے پاس صرف 6 گھنٹے بچے تھے. رات کے 12 بجے کا وقت تھا. وہ تینوں کمرے میں خوف زدہ سے بیٹھے تھے. اس مکان کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ آسیب زدہ ہے. 1929 میں اینتھنی چارلس نے یہ مکان ایک مارک کیون نامی کسان سے خریدا. مسٹر اینتھنی بالکل اکیلا تھا. اس کی کوئی فیملی نہیں تھی. شروع کے سالوں میں سب کچھ ٹھیک ٹھاک رہا، لیکن کچھ سالوں بعد مسٹر اینتھنی بیمار پڑ گیا اور انتہائی تکلیف کے کچھ سال گزار کر وہ اس دور فانی سے کوچ کر گیا. اس کی بیماری بڑی عجیب و غریب تھی جو نہایت قابل ڈاکٹروں کی سمجھ سے بھی باہر تھی. اینتھنی جسمانی طور پر بالکل نارمل تھا پر اس کی ذہنی حالت خراب ہو چکی تھی. کئی بار لوگوں نے اسے بغیر کسی وجہ کے گہرے گڑھے کھودتے دیکھا. کئی بار لوگوں نے اسے جانوروں اور پرندوں کا خون پیتے دیکھا. وہ اپنے کپڑے اتار کر کئی گھنٹوں تک گلیوں میں دیوانوں کی سی حالت میں ادھر ادھر پھرتا رہتا. ایک دفعہ جب وہ اپنے گھر کی چھت پر موجود تھا اس نے اچانک زمین پر چھلانگ لگا دی اور اس کے نتیجے میں اس کی موت ہو گئی. اس واقعہ کے 3 ماہ بعد مسٹر اینڈریو سمون اور اس کی بیوی لینڈا اس گھر کے مکین بنے پر وہ زیادہ عرصہ وہاں ٹک نہ سکے. کچھ عجیب و غریب وجوہات کی بنا پر انہیں یہ مکان چھوڑنا پڑا. انہوں نے اس سلسلے میں نزدیکی شہر کے ایک فادر سے رابطہ کیا. انہوں نے اسے بتایا کہ انہیں اکثر سفید کپڑوں میں ملبوس ہیولے نظر آتے ہیں. مسٹر اینڈریو نے فادر کو بتایا کہ ایک بار جب وہ نہا رہا تھا تو اس نے محسوس کیا کہ جیسے بہتا پانی اچانک خون میں بدل گیا ہو. لینڈا کے مطابق اس نے کئی دفعہ یہ محسوس کیا کہ آتش دان میں لکڑیاں خود بخود جل اٹھیں. اس کے علاوہ بھی انہوں نے کئی عجیب و غریب باتوں کا ذکر کیا جن کی کڑی کسی نہ کسی طور بھوتوں سے ملتی تھی. فادر نے انہیں فوری طور پر گھر چھوڑنے کا مشورہ دیا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اگر وہ مزید اس آسیب زدہ مکان میں ٹھہرے تو بھوتوں کے اثرات سے وہ ضرور مسٹر اینتھنی کی طرح پاگل ہو جائیں گے. فادر نے بھوتوں کو گھر سے باہر نکالنے کی کوشش کی پر وہ خود اپنی ہی حفاظت نہ کر سکا. اس کی کٹی پھٹی لاش جب مکان سے باہر لائی گئی تو یوں لگتا تھا جیسے کسی نے اپنی دیو ہیکل دانتوں سے لاش کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہو. تب سے یہ مکان آسیب زدہ قرار دے دیا گیا. ٹینا نے فون پر گھر چھوڑنے سے پہلے الیگزینڈر کو یہ بتا دیا تھا کہ وہ سب کہاں جا رہے ہیں. اب وہ اس کا شدت سے انتظار کر رہی تھی. پھر اسے الیگزینڈر نے ایک ٹیکسٹ میسج کے ذریعے باہر آنے کے لیے کہا. در حقیقت انہوں نے گھر سے بھاگ کر شادی کرنے کا پروگرام بنایا تھا کیونکہ ٹینا کے والدین ایسا نہیں چاہتے تھے. ٹینا الیگزینڈر سے ملنے کے لیے بےتاب ہو رہی تھی لیکن پہلے اسے گھر سے باہر نکلنے کے لیے کوئی راستہ تلاش کرنا تھا. ماما کیا میں کچھ دیر کے لیے باہر جا سکتی ہوں؟ اس کمرے میں میرا دم گھٹ رہا ہے، اس نے جھجکتے ہوئے پوچھا. لارا نے بیٹی کو گھورا اور بولی کیا تم نے نہیں سنا تھا کہ تمہارے پاپا کیا کہہ کر گئے ہیں؟ ٹینا نے کوئی جواب نہ دیا. اچانک اس کی نظر پانی کی خالی بوتل پر پڑی اور ایک آئیڈیا بجلی کی تیزی سے اس کی دماغ میں آیا. ہمت یکجا کرتے ہوئے وہ بولی مجھے پیاس لگی ہے. ٹینا تم جانتی ہو کہ پانی نہیں ہے، تمہارے پاپا کھانے پینے کا بندوبست کرنے گئے ہیں، ان کے واپس آنے تک انتظار کرو. لارا نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا. نہیں ماما، میں پیاس برداشت نہیں کر سکتی. میں ایک تالاب سے پانی بھرنے جا رہی ہوں. یہاں آتے وقت میں نے راستے میں دیکھا تھا. میں تھوڑی دیر میں واپس آؤں گی. اتنا کہہ کر اس نے خالی بوتل اٹھائی اور تیزی سے دروازے کی طرف بڑھی. رکو ٹینا، میں تمہیں باہر جانے کی اجازت نہیں دے سکتی. لارا نے بیٹی کو روکنے کی کوشش کی. وہ ایک لمحے کے لیے رکی، مڑ کر ماں کو دیکھا اور بولی میں بچی نہیں ہوں، میں اپنی حفاظت بہتر طور پر کر سکتی ہوں. اتنا کہہ کر اس نے دروازہ کھولا اور باہر نکل گئی. بوڑھا جوزف یہ سب دیکھ رہا تھا لیکن وہ خاموش رہا. وہ جانتا تھا کہ نئی نسل کو کوئی عقل کی بات سکھانے جوئے شیر لانے کے مترادف ہے. لارا نے بوڑھے کی طرف دیکھا اور بولی آپ نے دیکھا پاپا، وہ خود کو مجھ سے زیادہ عقل مند سمجھتی ہے.